اے مجد سائیں لائیو چلدی پئی اے ہن جڑے بار سنن والے ہو سن کو آکھنا بھائی عامر سپتین نو ویکھو تو صحیح بھائی زمین نال او کام ٹنگی گل ہے بھائی اے میرا نکا برا ہویا جے میں ایتھے زور لا کے نہ پڑھ سا تو ہور کتھے پڑھ سا نو شہریاں کل شاہلا فتا کے لیے نوشہری اولو جی کل شاہلا فتا کے لیے بگر نیا اور بیتھے نام مرتضی کے لیے بگر نیا اور بیتھے نام مرتضی کے لیے پرور حشر بھی کہتی ہو علی کو خدا خدا کے سامنے تو چپ رہو خدا کے لیے بات مکمل کریے جب کبھی